ख़वातीन व हज़रात को आरफ के साना के चैनल पर खुश आमदेद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि साल 2026 में इमिग्रेशन के हवाले से कौन कौन सी तब्दीलियां आ रही हैं जो फॉरेनर्स की ज़िंदगी पे असरअंदाज हो सकती हैं। वो लोग जो इस वक्त स्वीडन में हैं या मुस्तकबिल में आना चाहते हैं, उनके लिए जो है वो कौन से अहम कानून बन रहे हैं, कौन सी जो है वो नई चेंजेस हैं, तो उन सब का अहाता जो है वो आज के इस व्लॉग में करेंगे। और आइंदा आने वाले दिनों में इस तरह की मज़ीद आप व्लॉग्स देख सकेंगे, क्योंकि साल 2026 में बहुत सी तब्दीलियां आ रही हैं, तो उनको मैंने मुख्तलिफ उन्वानों के तहत जो है वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। आज हम सिर्फ इमिग्रेशन की बात करेंगे। साल 2026 जो है वो सही मानों में स्वीडन में तब्दीलियों का साल है, तो उसकी तफसीलात जो है वो आप इन व्लॉग्स की सूरत में देखते रहेंगे। तो आज हम जो बात करेंगे स्वीडन में अगले साल जो अहम तब्दीलियां आ रही हैं, कानून साजी हो रही है, कुछ प्रोसेस में है, उसमें जो असरअंदाज होगा स्वीडन की जो सिटीजनशिप है, नेशनलिटी के हवाले से कवानीन, इसके अलावा वर्क परमिट के हवाले से जो है वो कवानीन, असाइलम के सिलसिले में, और जो रिसर्चर्स यहाँ आते हैं, तो ये इस तरह के कुछ मामलात हैं जिन पे साल 2026 में जो है वो तब्दीलियां आ रही हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिटीजनशिप की। स्वीडन की शहरियत लेने के लिए किस किस्म की तब्दीलियां अगले साल मुतवक्को हैं। हुकूमत चाहती है कि स्वीडन की जो शहरियत है वो लेने के लिए स्वीडिश ज़बान और कल्चर का जो टेस्ट है वो लिया जाए, स्वीडन की सकाफत का, स्वीडन की तारीख का। और इस ज़िम्न में आपने मेरे काफ़ी व्लॉग्स देखे होंगे जिनमें वो तमाम तर तफसीलात जो है वो बताई गई हैं। और हुकूमत चाहती है कि अगले साल से ही इसको जो है वो नाफिज कर दिया जाए। ये 2021 से हुकूमत ने इस तजवीज़ पे गौर किया था, जो पिछली हुकूमत थी, इसके बाद ये प्रोसेस चलता रहा। और हुकूमत ने इस ज़िम्न में स्टॉकहोम यूनिवर्सिटी और गोथनबर्ग यूनिवर्सिटी को टास्क दिया, लेकिन ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो कह रही हैं कि हमारे लिए मुश्किल है। हुकूमत चाहती है कि अगस्त 2026 तक जो है फाइनल हो जाए और उसके बाद ये कानून बन जाए। यूनिवर्सिटीज़ कह रही हैं कि हमें जो है वो 2028 तक का टाइम दिया जाए, लेकिन इसके बाद दोबारा जो माइग्रेशन के वज़ीर हैं वो कहते हैं जी कि हम अपनी इस मौक़िफ़ पे कायम है कि हम चाहते हैं कि अगले साल से ये सिलसिला शुरू हो जाए, और इसमें जो भी एप्लीकेशंस होंगी जिन पे फैसला नहीं हुआ होगा, उनको जो है वो ज़ुबान और कल्चर का टेस्ट जो है वो देना पड़ेगा। अब ये एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल होगी कि जो लोग इससे कानून के बनने से पहले से जो है उनकी एप्लीकेशन प्रोसेस नहीं हुई, शायद उन पे भी ये लागू हो जाए। लेकिन चूंकि अभी ये गैर यकीनी सूरत हाल है, अभी ये कानून पास नहीं हुआ, अभी ये प्रोसेस में है, तो अगले साल ये पास होगा, तब जाके जो है वो सारी सूरत हाल जो है वो वाज़ेह हो जाएगी। इसके साथ ही जो जो सिटीजनशिप के लिए बाकी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको भी वो सख्त करना चाह रहे हैं। और ये जनवरी 2025 में ये एक पूरी उनको इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट मिली थी, जिसमें सिफारिश की गई थी कि स्वीडन की शहरियत लेने के लिए कवानीन को मजीद सख्त किया जाए। उसमें ये था, एक जो आम मुद्दत है वो 5 से 8 साल की जाए, और जो है इसके अलावा गुड कंडक्ट, जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं उनकी शोहरत अच्छी हो, उन्होंने कोई जुर्म ना किया हो, वो मुआशरे में एडजस्ट हों। और इसके बाद यह है कि वो सेल्फ सफिशेंसी, यानी वो मुआशी तौर पे खुद कफील हों, यानी उनकी तनख्वाह, उनकी आमदनी कुछ ना कुछ होनी चाहिए। और इसके साथ फीस जो है उसको भी उन्होंने कहा जी कि उसको तकरीबन दुगना कर देंगे, 1500 क्रोन से जो है वो 2900 स्वीडिश क्राउन जो है वो कर दी जाएगी। अब ये जो कवानीन है, ये जो लैंग्वेज और कल्चर टेस्ट के अलावा जो बाकी हैं, ये जो है वो 1 जून 2026 से नाफिज हो सकते हैं। और इसमें फिर वही बात कि क्या जो पुरानी एप्लीकेशंस हैं उन पे ये लागू होंगे या नहीं, तो इसका भी फैसला होगा जब कानून आएगा। हुकूमत तो यही चाहती है कि पुराने जो एप्लीकेशन जो जिन तक फैसला ना हुआ हो, जब ये कानून बन जाए तो सब पे ये लागू हो। और इस ज़माने में पहले भी कई दफ़ा इस हवाले से बात हो चुकी है, आप जो है जानते हैं। तो सिटीजनशिप के हवाले से 2026 में जो है वो बड़ी तब्दीलियां जो है स्वीडन में आ रही हैं। दूसरा है वर्क परमिट की नई तनख्वाह। इस हवाले से भी आपने मेरे देखे हैं व्लॉग्स कि हुकूमत ने करते करते जो इस वक्त स्वीडन की औसत तनख्वाह, मीडियन सैलरी, उसका 90% के बराबर बराबर करने का जो है वो फैसला किया है। और जून में ये जनाब तनख्वाह तकरीबन 33,390 हो जाएगी, यानी तकरीबन 33,500 स्वीडिश क्रोन होगा तो वर्क परमिट मिलेगा।
ساتھ یہ بھی ہے کہ جون میں جو شماریات کا ادارہ وہ نئی تنخواہ جاری کرے گا، تو یہ بھی ہے، تو جو نئی آتی ہے پھر اس کا یہ 90% تو یہ 34,000 سے تو اوپر چلی جائے گی۔ اب اس میں بھی یہ پرابلم ہے کہ جن لوگوں نے ایکسٹینڈ کروانے ورک پرمٹ ان کا کیا بنے گا، تو یہ بھی ایک معاملہ ہے۔ اور دوسرا جیسے میں نے کہا کہ میڈین سیلری جب جون کے بعد بڑھ جائے گی تو یہ دوسرا بھی چیز آ جائے گا۔ اب اس میں جو کم تنخواہ والے جابز ہیں ان کے لیے مسئلہ بنے گا، وہ نان سکلڈ جو گروپ ہے اس کو زیادہ ٹارگٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں اعلیٰ تعلیم یافتہ سکلڈ لوگ چاہیے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اتنی تنخواہ اس سیکٹر میں بھی نہیں ہے۔ یہاں سے یونیورسٹی کے جو گریجویٹس سویڈش فارغ ہو کے آ رہے ہیں مختلف شعبوں میں، ان کی تنخواہ بھی بعض صورتوں میں 30,000 سے کم ہوتی ہے، تو یہ بہت بڑی تنخواہ ہے۔ اب حکومت ٹھان لی ہے کیونکہ اگلے سال الیکشن ہونے ہیں، تو انہوں نے جناب اپنے ووٹرز کو مطمئن کرنے کے لیے خصوصاً جو ایس ڈی ہے انہوں نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے۔ تو یہ اس ضمن میں ایک اور ولاگ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، کیونکہ ود ان حکومت گورنمنٹ جو ہے اس میں مختلف آ رہا ہے، خصوصاً جو ماڈریٹ پارٹی کے جو یوتھ ونگ کے سربراہ ہیں انہوں نے سویڈش ٹیلی ویژن پہ مباحثہ بھی کیا ہے مائیگریشن کے وزیر سے، اپنی ہی جماعت کے وزیر سے، تو وہ بھی تفصیلات میں آپ کی خدمت میں الگ سے پیش کروں گا۔ اس کے بعد جناب اگلا ٹارگٹ کر رہے ہیں وہ اسائلم کو مزید سخت کر رہے ہیں، اور حکومت کا منصوبہ یہ ہے کہ اگلے سال 12 جون سے اسائلم کے جو سویڈن میں قوانین ہیں ان کو یورپی یونین کے منیمم لیول پہ لے جایا جائے، یعنی بہت ہی سخت ہو جائے گا، بہت کم لوگوں کو لیں گے، اور جن کی اسائلم کی اپلیکیشن مسترد ہو جائے گی انہیں فوری طور پہ یہاں سے جانے کے لیے کہا جائے گا، یعنی زیادہ تر کیسز میں اپلیکیشنز جو ہے مسترد ہو جائیں گی۔ پہلے یہ تھا لوگ آ کے کسی بھی مذہبی سیاسی بنیاد پہ کہہ دیتے تھے اور ان کا کیس شروع ہو جاتا تھا، ان کو ٹائم ملنا شروع ہو جاتا تھا۔ اب جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ یہ سلسلہ اس طرح سے نہ چلے، اور بے بنیاد ان کے بقول جو اسائلم کیسز ہیں وہ قرار دے دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آپ کا اپلیکیشن جو ہے وہ اس میں نہیں آتی اور آپ سویڈن میں نہیں رک سکتے۔ دوسرا جن کے اسائلم کے ایکسیپٹ بھی کریں گے ان کو شاید پرماننٹ ریزیڈنسی نہ دیں، ان کو ٹیمپریری طور پہ رہنے کی اجازت دیں، اور یہ ایک بہت بڑا تبدیلی ہوگی کہ وہ لوگ پھر ٹیمپریری کتنا عرصہ یہاں رہتے ہیں، اگر ان کو مستقل نہیں ملتی تو ان کے لیے پھر جو ہے وہ ایک کہنے ہمیشہ ذہن پہ تلوار لٹکتی رہے گی کہ ان کا فیوچر کیا ہے۔ اگلی خبر اچھی ہے وہ ریسرچرز کے لیے جو ریسرچ کے لیے یہاں پہ آ رہے ہیں، پی ایچ ڈی کے لیے، پوسٹ ڈاکس کے لیے، تو ان کے لیے یہ ہے کہ ان غیر ملکی ریسرچرز کو جو ہے وہ طویل عرصہ سے یہ مسئلہ تھا کہ جب وہ سویڈن سے باہر نہیں جا سکتے تھے، جب انہوں نے پرماننٹ اپنا جو پرمٹ ہے اس کو رینیو کروانا ہوتا تھا، تو اب حکومت ان کے لیے ایک سسٹم لے کے آ رہی ہے کہ ریسرچرز عارضی ویزا لے کے، بعض اوقات انہیں کانفرنسز میں جانا پڑتا تھا، کہیں انہوں نے پیپر پریزنٹ کرنا ہے، کسی سیمینار میں نہ جانا ہے یا فیملی وزٹ کے لیے جانا ہے، تو اب وہ جا سکیں گے، یعنی ان کے سویڈن سے باہر جانے کی وجہ سے ان کا جو ریزیڈنس پرمٹ ہے یا اس کی ایکسٹینشن ہے وہ اس پہ افیکٹ نہیں ہوگی، اور اسی طرح ان کے جو فیملی ممبرز ہیں وہ بھی اس طرح سے ویزا لے سکیں گے، لیکن عام چھٹی کے لیے جو ہے وہ ہالیڈے ویزا نہیں ملے گا، اور یہ جو تبدیلی ہے یہ مارچ کی پہلی تاریخ سے 1 مارچ 2026 جو ہے اس سے نافذ ہو جائے گی۔ اور اگلے سال کا سب سے بڑا جو فیکٹر ہے، جو میں نے کہا کہ تبدیلیوں کا سال ہے 2026 سویڈن میں، وہ ہے کہ جناب یہاں انتخابات ہو رہے ہیں 13 ستمبر 2026 کو، اتوار کے دن یہاں پہ انتخابات ہونے ہیں، اور اس میں جو سویڈن میں رہنے والے لوگ ہیں وہ لوکل کونسل کا اور اس کا ریجنل اور پارلیمنٹ کا 3 ووٹ ڈالیں گے، جو سویڈش سٹیزن نہیں ہے یا قانونی طور پہ رہ رہے ہیں وہ 2 ووٹ ڈال سکیں گے۔ تو اس میں جو ہے وہ اب جو حکومت ہے جو دائیں بازو کی ہے، جو سخت گیر قوانین لا رہی ہے، وہ پوری کوشش کرے گی اپنے ووٹرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کہ دیکھیں ہم نے 4 سال میں یہ کیا، تاکہ لوگ جو ہے وہ ان کی طرف متوجہ ہوں، اور جو اپوزیشن ہے وہ اپنا جو ہے وہ پلان لے کے آئے گی، اور جو قوانین انہوں نے ان انتخابات سے پہلے سخت کر دینے ہیں وہ مشکل ہے ریورس ہوں، وہ اپنی جگہ پہ رہیں گے۔ اگلی گورنمنٹ آ بھی گئی کیونکہ سوشل ڈیموکریٹ کی جو پارٹی ہے کچھ تبدیلیاں تو انہوں نے اپنے دور سے شروع کر دی تھیں، اور یہاں پارلیمنٹ میں بھی انہوں نے بہت کم مزاحمت کی ہے، چھوٹی 1-2 جماعتیں ہیں وہ مزاحمت کرتی ہیں، لیکن ان کی کوئی ایسی جو ہے وہ سچویشن نہیں ہے کہ وہ قوانین کو بدل سکے۔ تو جناب یہ ہے کہ امیگریشن پالیسی جو مائیگریشن پالیسی ہے وہ انتخابات کے بعد بھی نرم ہونے کے امکانات کم ہیں، ہو سکتا ہے مزید سخت اقدامات نہ ہوں، لیکن جو ہو جائیں گے
وہ جو ہے وہ کنٹینیو رہیں گے، اور دیکھیں گے کہ انتخابات کے بعد حکومت کس کی بنتی ہے۔ اس وقت تو جو اپوزیشن ہے، ریڈ گرین اتحاد ہے، ان کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہے، لیکن ابھی اس میں کافی وقت ہے۔ تو جناب یہ امیگریشن کے حوالے سے جو 2026 میں تبدیلیاں آنی وہ میں نے اس ولاگ کی صورت میں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ یہ ولاگ آپ کو کیسا لگا وہ اس کی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اگر سوال ہو وہ بھی لکھیے گا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں اس طرح کے چند اور ولاگ جو آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ولاگ میں۔